غارِ حرا پہ جلوہ افروز ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں قمری والے آقا پر پہلی وحی جبریل امین لے کر حاضر ہوئے تھے۔ اب عارف کھڑی میاں محمد بخش علیہ رحمت کے حمدیہ کلام سے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کر کے اجازت چاہوں گا۔ اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا، اس دا نام جتارن والا کسے میدان نہ ہر دا۔ جے میں ویکھاں عملاں والے کچھ نہیں میرے پلے، جے میں ویکھاں تیری رحمت والے اے بلے بلے بلے۔ لاکھ واری میں توبہ پلنی